बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गवर्नर सिंध, गवर्नर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान उस्मान डार साहब, हमारे पार्लियामेंटेरियंस, ख़वातीन और हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। उस्मान डार की धुआंधार तकरीर के बाद तो तकरीर करना बड़ा मुश्किल है, लेकिन और वो माशाल्लाह नौजवान है और हम बुज़ुर्ग, लेकिन कोशिश मैं करूँगा कि उस्मान डार साहब के लिए ही कुछ अल्फाज कह दूँ। मेरे नज़दीक जितना जोश, जज्बा और पैशन उस्मान डार के पास है, मैंने बड़े कम लोगों में देखा है। और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान बार बार कहते हैं कि टैलेंट तो ज़रूर हो लेकिन पैशन भी ज़रूर हो, और ये उस्मान डार में कूट कूट के भरा हुआ है। ये मेरे पास जब आए, जब मैं शुरू में आया अप्रैल में, तो मेरे ख्याल में मई में मेरे पास आ गए और उन्होंने कहा ये कामयाब जवान प्रोग्राम जो है ये हमारे कुछ बैंक्स कर रहे हैं। उसमें उन्होंने नेशनल बैंक का और बैंक ऑफ पंजाब का ख़ास तौर पे जिक्र किया और कहा कि तकरीबन 10 अरब रुपए के लोन हो चुके हैं और मेरे ख्याल में 10,000 ही लोग थे जिनको ये लोन मिले थे। तो इसको तो ज़रा थोड़ा चाबी लगानी पड़ेगी। तो मैं कहा बिल्कुल लगानी पड़ेगी। और उसके बाद हमने उसको थोड़ा सा जिस तरह इन्होंने कहा कि हमने थोड़ा सा उसको ठीक किया, अपने बैंकों से ज़रा थोड़ा सा रिक्वेस्ट किया। और मैं यहाँ बैंकों की तारीफ़ करूँगा कि हमारे बैंकों के बारे में बहुत लोग बहुत कुछ कहते रहते हैं, लेकिन जो उनके कंस्ट्रेंट्स हैं उनके तहत वो जो चीज़ हम कहते हैं उस पर लबैक कहते हैं। तो अब देखें ना जिस तरीके से, तो मैं आपको मई की बात कर रहा हूँ और आज फरवरी है, उसमें 34 अरब रुपया हो गया है, 3 गुना से ज़्यादा। और मेरे ख्याल में 25,000 लोग हैं जिनको ये लोन दे दिए गए हैं। तो मेरे ख्याल में ये एक बड़ी अचीवमेंट है। लेकिन फिर डार साहब ने कहा कि शौकत साहब कामयाब किसान भी होना चाहिए। तो मैंने कहा अच्छा किसान भी हो जाएगा। फिर हमने सोचा मिलके कि अगर किसान है तो अर्बन एरियाज़ में कारोबार के लिए भी होना चाहिए। तो फिर हमने सोचा कि यार फिर घरों के लिए क्यों नहीं होना चाहिए। तो फिर उसने कामयाब पाकिस्तान ने जन्म दिया। तो कामयाब पाकिस्तान जो कि हम 15-16 फरवरी से पूरे पाकिस्तान में अब लॉन्च करने वाले हैं, जो कि 4 साल में 1.4 ट्रिलियन रुपए का प्रोग्राम है, उसका भी मैं सेरा जो है उस्मान डार के सर पे रखता हूँ। देखो इसने अगर मुझे ना पुश किया होता तो वो मैं ना सोच रहा होता। तो इसमें जो हमने जो बात की, जो किया इसके बीच में, वो एक रेवोल्यूशनरी स्टेप था। वो इसलिए कि जो हमारे जो बैंक्स हैं, कमर्शियल बैंक्स हैं, वो छोटा लोन नहीं दे सकते या वो उससे कुतराते हैं, क्योंकि उनका जो प्रोसेस है वो बड़े लोन और छोटे लोन के लिए वही है। तो हमने फिर ये सोचा ये कैसे किया जाए। खैर मैंने बड़ा सोचा इस पे, और कुछ ऐसे हमारे दोस्त थे जिसमें शोएब सुल्तान थे, जिसमें अखुवत के डॉक्टर साकिब, हमारे अपने ये आरिफ उस्मानी साहब बैठे हुए हैं, सलीम रज़ा हैं, ज़फ़र मसूद, सारों ने मिलकर सोचा और हमने कहा नहीं, ये हम कमर्शियल बैंक से ये नहीं दिलवाएंगे लोन। हम ये छोटे लोन हमारे मुल्क में कौन देते हैं। तो फिर एक वो कहते हैं ना द पेनी ड्रॉप्ड, कि छोटे लोन तो ये हमारे अखुवत देती है, NRSP देती है, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस देते हैं, और ये 30 सालों से दे रहे हैं और इनके रिकवरी रेट 98% है, 99% है। इसका मतलब छोटे लोन भी देते हैं और उसमें नुकसान भी नहीं होता, उनका तरीक़ाकार ही ऐसा है। तो फिर हमने ये सोच के बड़ी सोच इसमें की और हमने कहा कि इसके जो होल सेलिंग होगी, ये जो NRSP है, अखुवत है, इनके पास पैसे, इनके पास डिपॉजिट ज़्यादा नहीं होते। होल सेल बैंक्स को हमने कहा, बड़े बैंकों को कहा आप इनको पैसे दें और ये आगे जाके कस्टमर को पैसे देंगे।
اور وہ جو اس کا نام ہم نے دیا کامیاب پاکستان، اور وہ ہم لوگوں نے اس وقت KP بلوچستان آزاد کشمیر میں لانچ کیا ہے۔ 2 مہینوں کے اندر اندر اس میں ہم نے جو 3 ارب روپیہ دیا ہے وہ ایک قسم کا اسٹارٹ اپ ہے، اور اب ہم فیبرری سے پورے پاکستان میں کریں گے، جس کا مطلب ہے پنجاب بھی ہوگا اور سندھ بھی ہوگا، اور ہمارا جو ٹارگٹ ہے وہ یہ ہے کہ ہم 30 ارب سے 40 ارب ہر 3 ماہ میں دیں گے، 120 سے 160 ارب روپیہ ایک سال میں دیں گے، اور وہ ابھی سے شروع ہوگا۔ تو یہ اس کا سہرا بھی میں اپنا عثمان ڈار صاحب کو دیتا ہوں، اور یہ پرائم منسٹر جو ہے ریاست مدینہ کی بات کی تھی ہمارے حلیم بھائی نے، یہ ریاست مدینہ ہی کا کانسیپٹ ہے جس کے تحت ہم باٹمز اپ یہ اپروچ لانا چاہتے ہیں۔ اب آپ میرے سے پوچھیں گے کہ یار تم تو فائنانس منسٹر ہو، یہ باتیں تو عثمان ڈار نے بھی کر لیں، گورنر صاحب نے بھی لونز کی باتیں کر لیں، آپ ہمیں معیشت کے بارے میں بھی کچھ بتائیں۔ تو 2018 کے بیچ میں جب یہ حکومت آئی تو اب تک ان کے 4 میجر ایشوز جو ہیں اور میجر ہرڈلز آئی ہیں ان کے، جس کو آپ کہتے ہیں چیلنجز۔ پہلا تو 2018 ہی چیلنج تھا، 20 ارب روپے کا ڈالر کا جو آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ تھا، 20 ارب ڈالر کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ، کوئی تقریباً 9 سے 10 بلین ڈالر کے فارن کرنسی لون دینے تھے، 30 ارب ڈالر کا نسخہ وہ ہماری ٹیبل پہ رکھ کے چلے گئے۔ پرائم منسٹر نے بہت کوشش کی، اور حالانکہ یہ ان کی طبیعت کے خلاف ہے کہ وہ کسی سے جا کے کوئی پیسے مانگیں، لیکن وہ گئے، وہ سعودی عربیہ گئے، وہ UAE گئے، وہ مطلب قطر گئے، وہ چائنا گئے، ملیشیا گئے، انہوں نے ہر ملک سے کہا کہ ہمیں مدد کرو، انہوں نے بڑی مدد کی بھی صحیح، لیکن وہ اتنی نہیں تھی کہ یہ ہمارا 30 ارب روپے کا جو خسارہ تھا فارن کرنسی میں وہ پورا کرے۔ تو یہ بہت بڑا چیلنج تھا، تو اس کی وجہ سے IMF کو ہمیں جانا پڑا۔ IMF کی آپ کو پتہ ہے شرائط جو ہوتی ہیں کافی سخت ہوتی ہیں، اور اس سے یہ ہوا کہ ہمارے جو ہے اکانومی جو ہے جو گرو کر رہی تھی، جو آج کے ری بیسڈ اکانومی کا جو ریٹ تھا تقریباً 6% تھا، اس سے تقریباً ہم 3% کی طرف آنا شروع ہو گئے۔ لیکن ساتھ ساتھ دوسرا چیلنج آ گیا، اور وہ چیلنج تھا کووڈ۔ تو ابھی ہم اس چیز میں گھسے ہی نہیں تھے، مطلب ہم اس کو ٹھیک ہی کر رہے تھے کہ کووڈ آ گیا، اور کووڈ کو جس طریقے سے پرائم منسٹر نے ہینڈل کیا، اور میں صرف ان کو کریڈٹ دوں گا، ان کی ٹیم نے ان کے ساتھ مل کے کیا۔ اسد عمر صاحب کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں، ہمارے فیصل سلطان صاحب ہیں، اور ان کی جو پوری جو NCOC ہے جو جس نے کووڈ کے اوپر پوری یہ ہماری مدد کی، ان سب کو میں کریڈٹ دوں گا، لیکن سب سے زیادہ کریڈٹ دوں گا عمران خان صاحب کو۔ ساری دنیا کہہ رہی تھی کہ ٹوٹل لاک ڈاؤن کر دو، ساری دنیا میں ٹوٹل لاک ڈاؤن ہو رہے تھے، انہوں نے کہا یار پھر ہم لوگ ٹوٹل لاک ڈاؤن کریں گے تو ان غریبوں کا کیا ہوگا، یہ جو ڈیلی مزدور ہیں ان کا کیا ہوگا، ان کے لیے ہم کیا کریں گے؟ اور انہوں نے کہا نہیں، ہم سمارٹ لاک ڈاؤن کریں گے۔ سندھ میں بھی آواز آئی تھی کہ ٹوٹل لاک ڈاؤن ہوگا، لوگ پرائم منسٹر کے اوپر ہنستے تھے کہ یہ اس کو پوری دنیا ٹوٹل لاک ڈاؤن کر رہی ہے اور اس کو دیکھو یہ سمارٹ لاک ڈاؤن کی بات کر رہا ہے۔ لیکن اب کیا ہوا؟ یہ ہوا کہ ہم نے سب سے بہترین طریقے سے کووڈ کو ہینڈل کیا۔ لوگوں نے کہا ان ٹاپ 3 ملکوں میں سے پاکستان ایک ہے۔ ابھی مجھے ہمارے بھائی نے کہا کہ وہ 3 کون سے ملک تھے؟ نیوزی لینڈ، اتنے سے اس انگلی پہ گننے والے ان کی پاپولیشن ہے، ناروے چند ملین لوگ ہیں۔ تو اصل جو ہینڈل کیا کووڈ افیکٹولی ایک بڑے ملک میں 22 کروڑ لوگوں کے ساتھ، وہ پاکستان نے کیا۔ تو میرے خیال میں پاکستان نے زبردست طریقے سے اس کو ہینڈل کیا، اور پرائم منسٹر نے ایک اپنی جو ان کی ویژن ہے، اور ہی از اے ویژنری، تو اس نے ساتھ ساتھ یہ کیا کہ یہ اب کووڈ سے تو نکل آئیں گے ہم، لیکن ہماری اکانومی کا کیا بنے گا؟
تو انہوں نے انویسٹ کرتے رہے. وہ کس میں؟ ہاؤسنگ میں. اور آپ گورنر صاحب کو معلوم ہے کہ کتنی مشکل سے انہوں نے فور کلوجر لا ٹھیک کروایا, کتنی مشکل سے آئی ایم ایف کی میننگ ڈائریکٹر کے ساتھ وہ گئے, ان سے کہا کہ مجھے اس کے اوپر اقدامات چاہیے, اور اپنے گورنر صاحب کو انہوں نے کہا کہ آپ ہماری مدد کریں. انہوں نے کمیٹی بنائی اور بینکرز کی اور سارے ریئل اسٹیٹ والوں کی, اور ہر ہفتے انہوں نے میٹنگز کی. اس سے کیا ہوا؟ ہاؤسنگ سیکٹر کھڑا ہو گیا. ہاؤسنگ سیکٹر جب کھڑا ہوتا ہے تو تقریباً 42 جو ہیں انڈسٹری کھڑی ہوتی ہے, اور ہر گھر کے اوپر 5 سے 7 لوگ مزدور کام کرتے ہیں, تو اس میں امپلائمنٹ بھی ہوتی ہے. ہاؤسنگ پہ انویسٹ کیا, ایکسپورٹس میں انویسٹ کیا, ایگریکلچر میں انویسٹ کیا. تو اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ 2020 میں جولائی میں جو ہم نے اپنا بجٹ خود بنایا, تو ہمارا ٹارگٹ تھا کہ ہم شاید گرو کریں گے 2% سے. آج آئی ایم ایف وغیرہ نے کہا 1.5% سے گروتھ ہوگی, لیکن اللہ کا فضل ہوا کہ ہماری ریمیٹنسز بڑی اسٹرانگلی بڑھی, ہماری ایکسپورٹس بڑھی, ہماری یہ آپ کی لارج اسکیل مینوفیکچرنگ بڑھی, ہم ایگریکلچر کی بمپر کراپس ہوئیں, اور ہمارا یہ جو لارج اسکیل مینوفیکچرنگ ہے اس نے بڑی اسٹرانگ گروتھ دکھائی. تو 5.57% سے اکانومی نے ریباؤنڈ کیا, جو کہ دنیا کے بیچ میں ون آف دا فیو کنٹریز جس نے ایسے ریباؤنڈ کیا. اب تیسرا ہمارا, تو پہلا ہوا ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ, دوسرا ہوا کووڈ, تیسرا ہمارا چیلنج کیا ہوا؟ افغانستان ہو گیا. اگست میں افغانستان میں طالبان کی حکومت آئی, اور وہ ہمارے لیے بہت بڑا چیلنج بن گیا. افغانستان کے پاس ڈالر ختم ہو گئے, اور ان کے پاس کیونکہ فریز کر دیے گئے, اور ہمارے لیے مشکل ہو گئی کیونکہ وہ ہمارا نیبر ہے. ان کے جو لوگ ہیں وہ کافی لوگ افغانستان میں رہتے ہیں, ان کی دوسری فیملیز ہمارے پاس رہتی ہیں فرنٹیئر میں بلوچستان میں. تو ہم نے بہت کوشش کی, ہم نے کہا ہیومینیٹیرین ڈیزاسٹر ہو جائے گا جس طرح آپ اس کو ڈیل کر رہے ہیں. پرائم منسٹر نے بہت محنت کی, ہمارے فارن منسٹر نے بہت محنت کی, OIC آرگنائزیشن اسلامک کنٹریز کا ہم نے یہ ایک اجلاس کیا اسلام آباد کے بیچ میں. مجھے معلوم ہے, مجھے یاد ہے کہ میں جب ہم سعودی عربیہ گئے تو نے ان کے کراؤن پرنس کو کہا کہ آپ ہماری مدد کریں ان کو. آج مجھے خوشی ہو رہی ہے کہ ہماری جو تگ و دو, پرائم منسٹر کی تگ و دو کی وجہ سے, اس میں ایک بڑا حصہ ان کا ہے کہ آج امریکہ نے ان کے جو ایسٹ فریز کیے ہوئے تھے 7 بلین کے, انہوں نے کہا ہم $3.5 بلین ان کو ابھی ریلیز کریں گے. تو یہ بھی پرائم منسٹر عمران خان کے سر پہ بہت بڑا سہرا ہے. تو یہ ابھی ہم کر رہے تھے, اور یکدم اب ہمارے پاس ایک اور مسئلہ آ گیا, اور وہ ہمارا مسئلہ ہے کہ انٹرنیشنل کموڈیٹی پرائسز بڑھ گئیں, اور وہ مہنگائی جو بڑھی ہے, تیل کی قیمتیں $42 سے $95 پہ چلی گئی ہیں. خوردنی تیل جو ہے $700 سے $1400 پہ چلا گیا ہے. اسی طریقے کوئلہ جو تھا جو $120 پہ تھا وہ $240 پہ چلا گیا. تو یہ ساری چیزوں نے کیا کیا کہ ہمارے پاس یہ ساری چیزیں ہم امپورٹ کرتے ہیں. تو ہم نے ہماری جو اس وقت چیلنج ہوا وہ یہ ہے کہ ہماری مہنگائی جو ہے, اور مہنگائی بڑھی, ہماری جو ڈومیسٹک جو چیزیں ہیں اس کی مہنگائی ہم نے روک لی, لیکن جو امپورٹڈ چیزیں ہیں ان کی مہنگائی جو ہے وہ ہم اس وقت کوشش کر رہے ہیں. پرائم منسٹر نے مجھے حکم دیا کہ بھائی جو کچھ کر سکتے ہو کرو. تو پیٹرول کے اوپر تو آپ نے دیکھا کہ اگر پرائز بڑھتی ہے, اگر وہ $42 سے $95 پہ گئی ہے, تو ہم نے اپنی جیب سے, میں اس وقت خزانے سے کوئی 24 سے 25 ارب روپیہ خرچ کر رہا ہوں پیٹرول کے اوپر, اس کو سبسڈی دینے میں ہر مہینے. اس کا مطلب تقریباً 300 ارب روپے کی جو ہے سبسڈی میں دے رہا ہوں. حالانکہ ہمارے پاس کوئی اتنے پیسے نہیں ہیں, لیکن ہم نے یہ کیا ہے ان کے کہنے پہ. لیکن ابھی بھی جو اس وقت جو وہ کام ہو رہا ہے وہ یہ ہو رہا ہے کہ مہنگائی کا جو ہمارے دیکھیں ایگریکلچر بیلٹ میں ایگریکلچر پروڈکٹس اچھی ہوئی ہیں, ان میں کوئی ان کو اتنا فکر نہیں ہے. ہماری جو بڑی صنعتیں ہیں, ہمارے بڑے کاروبار ہیں, 100 بڑے کاروبار نے
930 अरब रुपए के प्रॉफिट बनाए हैं, तो उनको भी मुश्किल नहीं है। लेकिन मुश्किल जो है हमें इस वक्त है जो कि हमारा लोअर मिडिल क्लास है, हमारा मिडिल क्लास है और हमारा सैलरीड क्लास है। इनको मुश्किल है, इनकी मुश्किल को हमने दूर करना है। और मैं ये कहना चाह रहा हूं कि ये एक जो चैलेंज हमारा है, तो हमारा स्लोगन क्या है? मेरे प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि यार इसका कुछ सोचो, इसका तोड़ करो। तो हमने कहा महंगाई का तोड़, इनकम पे जोर, आमदनी पे जोर। हमने आमदनी आप लोगों की बढ़ानी है। आप देखेंगे अगले 1-2 हफ्ते में हम ऐसे ऐसे प्रोग्राम लेके आएंगे ताकि आपकी आमदनी बढ़े। जो बाहर की महंगाई है वो तो मैं कुछ नहीं कर सकता हूं, वो तो दुनिया कुछ नहीं कर सकती। अमेरिका सफर कर रहा है, बर्तानिया कर रहा है, सारी दुनिया कर रही है। लेकिन आपकी इनकम के लिए, आपकी जो मैंने 3 जो बताए सेगमेंट, इनके लिए हम इंशाल्लाह अभी प्रोग्राम्स लेके आएंगे। आपको मालूम है कि हम जिस तरीके से कामयाब जवान प्रोग्राम जो है, ये तो है ही सही, कामयाब पाकिस्तान प्रोग्राम है, ये पूरे मुल्क में हम भी लॉन्च करने वाले हैं। और इसमें आपने देखा कि हमने एहसास राशन जो वो अभी लॉन्च होने वाला है, काफ़ी मतलब कुछ लॉन्च हो गया है, लेकिन जिसमें 3 प्रोडक्ट है, घी, उसमें दालें और गंदम, उसके ऊपर हम 30% की आपको रियायत देंगे। और वो भी है, लेकिन हम और भी कुछ लेके आ रहे हैं। मैं सिर्फ आपको ये कहना चाह रहा हूं कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान इस वक्त काफ़ी इस चीज़ पे वरिड हैं कि हमारा ये जो 3 तबके हैं, इनकी महंगाई हमने ठीक करनी है। इंशाल्लाह वो करेंगे। और एक और चीज़ जिसके ऊपर इमरान खान साहब बहुत जोर देना चाह रहे हैं, वो है SME। उनके ख्याल में SME को पैसे नहीं जाते, और ये पहले भी कहा गया है, मेरे ख्याल में जो पहले जो तकरीर की थी, मेरे ख्याल में अपना डार साहब ने, कि तकरीबन 5-5.5 मिलियन हमारे पास SMEs हैं और तकरीबन 2 लाख को हम लोन्स देते हैं। इसमें गवर्नर स्टेट बैंक ने एक बड़ा इनोवेटिव प्रोग्राम शुरू किया है बैंकों के साथ, जिसमें बगैर कोलैटरल के 20 लाख के लोन दिए जाएंगे। उसको वो 9% पे होंगे। वो तो एक है। अब हम इसके ऊपर कुछ और स्कीमें लेके आएंगे, बिकॉज हमारे ख्याल में जो छोटा कारोबार है वो हम किसी भी मुल्क की रीढ़ की हड्डी होता है, और हमारे मुल्क के बीच में उस पर ज़्यादा तवज्जो नहीं दी गई पिछले 20-30-40 सालों में। हम इस वक्त देंगे, वो एक इम्पॉर्टेंस। इमरान खान इस वक्त क्या सोच रहे हैं, वो आप सब के लिए सोच रहे हैं कि आप महंगाई का जो तोड़, आमदनी पे जोर, SME सेक्टर, और उसके बाद ये जो हमारा बॉटम अप जो है, जिसके बीच में कामयाब जवान, कामयाब पाकिस्तान और एहसास के जो प्रोग्राम है, उसमें कैसे मदद की जाए। मेरे ख्याल में रियासत मदीना के लिए जितना वो जोर लगा रहे हैं, वो कोई और नहीं लगा सकता था। एक वो पैशनेट हैं, और दूसरा वो बेसिकली अपने लिए नहीं सोचते, वो आपके लिए सोचते हैं। शुक्रिया।